अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इरफान काजी स्पीक्स। दोस्तों, आज के व्लॉग में हम निहायत इंपॉर्टेंट और हसास मौजू पे डिस्कस करने लगे हैं। हाल ही में खबर आई है कि आला अदलिया के दो इंपॉर्टेंट जजेस जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मनल्ला ने अपने ओहदों से इस्तीफों का ऐलान कर दिया है। दोस्तों, आज के व्लॉग में हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर इन दो आला जजेस के इस्तीफों के पीछे वजूहात क्या हैं और वफाकी हुकूमत 27वीं आईनी तरमीम में ऐसी कौन सी तरमीम लाने की कोशिश कर रही है जिससे इदारों के अंदर अदम तवाज़ुन पैदा होगा और इसके साथ साथ आम शहरियों के हकूक भी मुतासिर होंगे। और आखिर में हम ये भी बात करेंगे कि इस 27वें आईनी तरमीम में फौज के अंदर जो इख्तियारात हैं और जो तवाज़ुन है तीनों फोर्सेस का, उसको बैलेंस करने के लिए और किसी भी जारहियत के खिलाफ निपटने के लिए तीनों फोर्सेस के दरमियान कोऑर्डिनेशन पैदा करने के लिए आर्मी चीफ है उनको चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का ओहदा तफवीज किया गया है। तो इससे इन तीनों फोर्सेस के दरमियान कोऑर्डिनेशन किस तरह होगी और इसके आने वाले दिनों में हमारे मुल्क की सियासत और इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर क्या असरात होंगे, इस पर भी हम बात करेंगे। तो दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि जो लोग हमारा व्लॉग फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो टाइम से मिल सके। तो दोस्तों, हम बात कर रहे थे 27वीं आईनी तरमीम की। वफाकी हुकूमत ने सेनेट ऑफ पाकिस्तान और कौमी असम्बली से 2/3 मेजॉरिटी से 27वीं आईनी तरमीम को मंजूर करवाया है। दोस्तों, इस 27वीं आईनी तरमीम में कौन सी ऐसी शिक्के हैं जिनको चेंज किया गया है और जिसके बाइस अदलिया और हुकूमत के दरमियान अदम तवाज़ुन पैदा हुआ है। दोस्तों, इसमें सबसे बुनियादी जो बात इस 27वीं आईनी तरमीम में की गई है कि फेडरल आईनी अदालत का क़याम अमल में लाया गया है। अब देखने में ये आ रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी आला अदालत है, उसके इख्तियारात को कम करके फेडरल आईनी अदालत बनाने के साथ साथ इन दोनों अदालतों में जो अदम तवाज़ुन है ताकि इख्तियारात की जो जंग है वो नए सिरे से शुरू हो सके और पाकिस्तान की जो एक मुतफिका आला अदलिया है उसके जो इख्तियारात हैं वो कम किए जा सके ताकि हुकूमत अपने मर्जी के फैसले जो है इन अदालतों से ले सके। दोस्तों, एक तो ये वजह है। दूसरी जो है कि जो इन आला अदालतों के अंदर जजों की भर्ती होती है उस पर भी जो ऑलरेडी तरीकाकार था कि जुडिशियल कमीशन ऑफ पाकिस्तान वो ये तय करता था कि अब नेक्स्ट आने वाले जजेस जो हैं वो कौन से होंगे। तो उसमें भी वफाकी हुकूमत ने जो उस कमीशन के अंदर अरकान है उसमें रद्द-बदल करके अब जो तादाद है वो उस फेवर में कर दी है जिससे वफाकी हुकूमत आइंदा आने वाले जजेस की भर्ती के लिए अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए अपने मनपसंद जजेस को उसमें ला सकती है। तो अदालतों के अंदर इस मामले पर भी एक तशवीश थी और वो अंदर खाते उनकी बहस चल रही थी कि वफाकी हुकूमत ने इन तरमीम से हमारी जो एक पावर है, हमारी जो सुप्रीमेसी है उसको चैलेंज किया है। और इसके साथ साथ दोस्तों, जब ये जजेस जो हैं भर्ती हो जाएंगे तो अगर आप जानते हैं कि हुकूमतों की ये रविश रही है कि वो अपने फैसले जो हैं अपने मनपसंद जजेस के से करवाने की कोशिश करते हैं और वो चाहते हैं कि फैसले उनके हक में आए। तो अगर आने वाले दिनों में हुकूमत के खिलाफ ये अदलिया फैसले देती है तो यहाँ इस तरमीम में ये भी है कि बगैर किसी वजह के हुकूमत इन जजों का तबादला कर सकती है। तो दोस्तों, ये कितनी नाइंसाफी की बात है। अगर एक जज हुकूमत की मर्जी से कोई फैसला नहीं कर रहा तो हुकूमत सिर्फ उसको सियासी इंतकाम का निशाना बनाते हुए उसको एक शहर से उठाएगी और मुल्क के दूसरे कोने में फेंक देगी। तो दोस्तों, ये तो एक नाइंसाफी की बात है। अवाम का इस तरह इत्माद अदलिया से मजरूह होगा। ऑलरेडी जो हुकूमतें हैं उनका इत्माद तो अवाम के अंदर जितना होता है वो आप बेहतर तरीके से जानते हैं कि हुकूमतें अनपॉपुलर होती हैं। हुकूमतों ने कभी अवाम के हक में, अवाम के हकूक के लिए कभी ना कोई बात की है और ना ही कोई कानून साजी की है। अगर अवाम को थोड़ा बहुत एतमाद अपनी आला अदलिया से था, उस पर भी शक की निगाह रखने के लिए तरमीम डाली गई है ताकि अवाम को लगे कि अब तो हमारी आला अदलिया के हाथ में कुछ नहीं है, तो हम जो बेचारे गरीब अवाम केसेस लेके दूर दराज के इलाकों से लाहौर हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस्लामाबाद में जाते थे,
اب وہ کس اعتماد سے اپنے کیسز لے کر ان عدالتوں میں جائیں گے جہاں ان کو یہ یقین ہو کہ ہمارے جو ججز ہیں ان کے تو ہاتھ بھی بندھے ہوئے ہیں، اور اگر وہ کوئی ایسا کیس لیتے ہیں جو سیاسی بنیادوں پر ہے، اور وہ سیاسی بنیادوں پر ایسا کیس جس کے خلاف ایک اوپوننٹ غریب بنتا ہے، تو اس بیچارے کو اعلیٰ عدلیہ کے اندر جانے سے پہلے ہی یہ احساس ہوگا کہ میرے حق میں تو کیس ہونا ہی نہیں ہے، اور جو میرا مخالف فریق ہے اس کے تو خلاف جا ہی نہیں سکتا، یہ سیاسی نوعیت کا کیس ہے، اور عدالت اگر میرے حق میں فیصلہ کرے گی تو اس ججز کا تبادلہ ہو کے کسی بھی شہر میں حکومت کر سکتی ہے۔ تو دوستو یہ عام شہریوں کے جو بنیادی حقوق ہیں وہ بھی پامال ہونے کا خدشہ ہے ان آئینی ترامیم سے، کہ اگر ججز کی تقرری سے لے کے ان کے تقرر و تبادلے تک تمام اختیارات اگر فیڈرل گورنمنٹ نے اپنے ہاتھ میں رکھنے ہیں تو وہ جب چاہے ان ججوں کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنا سکتی ہے۔ تو دوستو اس کے ساتھ ساتھ ان دونوں ججز نے، جس میں جسٹس سید منصور علی شاہ اور جسٹس عطر من اللہ، دونوں ایک اچھے قابل اور اچھی شہرت رکھنے والے ججز ہیں، جنہوں نے موسٹ آف دی ٹائم انصاف اور قانون کے تحت فیصلے دیے ہیں، عوام کی حق میں اور عوام کی خواہشات کے مطابق اور آئین اور قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلے کیے ہیں، جس سے موسٹ آف دی ٹائم جو ہماری گورنمنٹس ہیں وہ ناخوش نظر آئیں، لیکن دوستو انہوں نے پھر بھی آئین اور انصاف کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلے کیے ہیں۔ تو آج بھری عدالت میں جو اتنے ججز ہیں، صرف دو ہی شیر نظر آتے ہیں جنہوں نے حکومت کو للکارا ہے اور ڈنکے کی چوٹ پر اپنی کرسی، اپنے اختیارات اور اپنے پروٹوکول کو سائیڈ پہ رکھتے ہوئے حکومت کو اپنے استعفے تھمائے ہیں کہ ہم ان آئینی ترامیم کے خلاف ہیں، ہم عدلیہ کے اوپر یہ جو آپ نے ایٹم بم گرایا ہے ہم اس کے خلاف ہیں، ہم عدلیہ کو تقسیم نہیں ہوتے دیکھنا چاہتے، لہٰذا ہم اپنی کرسیوں سے استعفیٰ دیتے ہیں۔ تو دوستو یہ ایک غیرت مند ججز کی نشانی ہوتی ہے جو جسٹس سید منصور علی شاہ اور جسٹس عطر من اللہ نے دکھائی ہے۔ تو دوستو اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی بات کریں گے کہ اس ترامیم میں جو ہمارے آرمی چیف ہیں ان کو چیف آف ڈیفنس فورسز کا ایک ایکسٹرا عہدہ دیا گیا ہے۔ دوستو اس کے پیچھے کہانی کیا ہے ہم وہ بھی بات کریں گے۔ آپ جانتے ہیں کہ مئی 2025 میں جو انڈیا نے آپریشن سندور پاکستان کے خلاف لانچ کیا، وہ 4 دن تک جاری رہنے والی جنگ میں جب 3 دن تک انڈیا پاکستان کے اوپر اٹیک کرتا رہا، لیکن پہلی ہی رات 6 اور 7 مئی کی رات کو انڈیا نے جب پاکستان کے 6 سے 7 ٹھکانوں پر حملہ کیا تو اس کے 6 جو جہاز تھے وہ پاکستان کی ایئر فورس نے گرائے۔ لیکن دوستو 6-7 کی رات جنگ ختم نہیں ہوئی، جب 9 مئی کی رات کو انڈیا نے پاکستان کی ایئر بیسز پر میزائلز پھینکے تو اس کے بعد پاکستان کی افواج نے یہ فیصلہ کیا کہ اب فیصلہ کن جواب انڈیا کو دیا جائے گا۔ تو دوستو وہ 10 مئی کی جو صبح تھی، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد جو پاکستان کی افواج نے آپریشن بنیان المرصوص لانچ کیا انڈیا کے خلاف، اس میزائلوں اور راکٹوں کی بارش نے انڈیا کو ڈیفینسو ہونے پر اور سرنڈر کرنے پر مجبور کیا، جس کے بعد انڈیا نے امریکہ سے رابطہ کیا کہ ہمارا سیز فائر کروایا جائے، اور آگے کی کہانی آپ بہتر طریقے سے جانتے ہیں۔ تو جو اس فقید المثال افواج پاکستان کی کامیابی تھی اس کو دیکھتے ہوئے ہمارے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کو فیلڈ مارشل بھی بنایا گیا، اور اس کے بعد دوستو آپ جانتے ہیں جب ملکوں کی جنگیں ہوتی ہیں تو فوجوں کے درمیان جو کوارڈینیشن ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ تو آلریڈی ہماری افواج میں تینوں فورسز کے تو ہیڈ ہیں ہی، لیکن جو جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی تھے وہ موسٹ آف دی ٹائم آرمی سے ہی آتے تھے، جو تینوں فورسز کے ہیڈ ہوتے ہیں۔ تو دوستو اب بجائے اس کے کہ 2 عہدے 2 ڈیفرنٹ شخصیات کو دینے کی بجائے حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ جو فیصلہ کن مرحلہ ہوتا ہے اس میں جو اتھارٹی ہوتی ہے اس کو چیلنج نہیں ہونا چاہیے، کہ دیکھا یہ جانا چاہیے کہ آرمی کا چیف جو ہے وہ چیف آف آرمی سٹاف ہے، لیکن تینوں فورسز کا جو ہیڈ ہے وہ ایک سیپریٹ جنرل ہے جو آرمی سے ہی آتا ہے۔ تو کیوں نہ ہم ایک ہی جنرل کو آرمی چیف بنائیں اور اسی کو ہی تینوں فورسز کا ہیڈ بنائیں۔ تو دوستو یہ تھیوری تھی، یہی وجہ ہے کہ جنرل سید عاصم منیر کو فیلڈ مارشل کے ساتھ ساتھ اب چیف آف ڈیفنس فورسز کا ایکسٹرا عہدہ دیا جا رہا ہے، اور اس کا کہتے ہیں کہ جلد نوٹیفیکیشن ہو جائے گا، اور ان کی جو مدت ملازمت ہے وہ نوٹیفیکیشن جاری ہونے کے بعد ایکسٹینڈ ہو جائے گی 5 سال تک کے لیے۔ تو دوستو اس ویلاگ میں آپ سے ہم جاننا چاہیں گے کہ حکومت نے یہ جو ترامیم کی ہیں کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ صرف آئینی ترامیم ہے یا سیاسی ترامیم ہے؟ ان کا فائدہ حکومت کو ہوگا
یا کچھ عوام کو بھی ہوگا؟ کیا وہ عدلیہ کو تقسیم کرنے کی سازش ہے یا اس میں عدلیہ کے اختیارات کو بڑھانے کی بات ہو رہی ہے؟ اور جو جنرل سید عاصم منیر کو فیلڈ مارشل کے بعد چیف آف ڈیفنس فورسز کا ایکسٹرا عہدہ دیا گیا ہے تاکہ تینوں فورسز کے درمیان کوارڈینیشن کو مزید بہتر کیا جا سکے، آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ آپ اپنے ویلیوبل کمنٹس نیچے ہمارے کمنٹ سیکشن میں دیجیے گا، ہم آپ کی رائے کا انتظار کریں گے اور انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ آنے والی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔